بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے میں ماتمی بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے اسی نسبت سے میری مصطفیٰ سے نسبت میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے دعائیں مانگنے کی مجھ کو کیا ضرورت ہے مجھ کو کیا ضرورت ہے دعائے مانگنے کی مجھ کو کیا ضرورت ہے مجھے حسین کی ماں کی دعا سے مجھے حسین کی ماں کی دعا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے مجھے یقین ہے میرا ایمان کامل ہے یقین ہے میرا ایمان کامل ہے مجھے یقین ہے میرا ایمان کامل ہے کہ میرے من کو علی کی بلا سے نسبت ہے کہ میرے من علی کی بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے میں ماتمی ہوں مجھے کر بلا سے نسبت ہے